बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हुआ। 3 निहायत अहम खबरें जो आपके साथ डिस्कस करनी है, लेकिन सबसे पहले ज़रा सिस्टम की बात करें। वो बार-बार इस चीज़ पर राज़ी है कि वो बता सके पाकिस्तान की अवाम को, पीटीआई के सपोर्टर्स को, वोटर्स को, कि इमरान खान साहब की जो तबीयत है वो बहुत ज़्यादा नासाज़ है। आँख में ऐसे क्लॉट बन चुके हैं, जिसके बाद उनको पिम्स लेके आया गया, ज़राए के ज़रिए, एक सहाफ़ी के ज़रिए, दूसरे सहाफ़ी के ज़रिए। नहीं सर, मैं अभी भी इमरान खान अपनी खबर पे भी कायम हूँ कि इमरान खान साहब को पिम्स नहीं लाया गया। उनकी तबीयत खराब हो सकती है, उनकी आँख में क्लॉट हो सकता है, ये सब चीज़ें हो सकती हैं। क्योंकि इमरान खान साहब ने अपनी बहन उज़्मा खान साहबा को लास्ट मुलाकात में बताया था कि मुझे अपनी आँख में दबाव महसूस होता है। अच्छा, इमरान खान साहब की बहन अलीमा खान साहबा से जब बात की गई, उन्होंने कहा असदुल्ला खान साहब या दीगर साहब, उन्होंने कहा अम्मी से बात कर लेते। इधर 3-3 महीने से हमारी मुलाकात नहीं है, तो आपको जिन हसास इदारों ने या खुफिया इदारों ने ये खबर दी है ना, तो उन्हें कह दें कि यार तुम्हारी मेहरबानी ऐसे ना करो। उन्होंने कहा ये खबर डॉक्टर कैसे निकाल सकता है खुफिया इदारों की मर्जी के बगैर। बहरहाल ये सारी बातें चली। और तो और जी, मैंने कहा जरा आपको बता दूं, आज भी एक डॉन अखबार में आ गई ना, मगर उससे पहले जरा सुन लें। सर, राना सनाउल्लाह साहब सेनेटर हैं, हुकूमत और सिस्टम का मुकम्मल तौर पर पार्ट एंड पार्शल हिस्सा है। वो बंदा कह रहा है कि हमें बिल्कुल मालूम नहीं है कि इमरान खान का इस किस्म की आंख की बीमारी का कोई प्रॉब्लम चल रहा है या उनको अस्पताल लेके गए हैं। हमें जो इन्फॉर्मेशन है वो ये है कि वो बिल्कुल सेहतमंद है इमरान खान साहब। अगर इमरान खान को कोई मेडिकल प्रॉब्लम है तो ये उनका मुनासिब इलाज होना चाहिए। उन्होंने कहा मेरे पास ऐसी कोई इतलात नहीं, तो कम से कम गवर्नमेंट लेवल तक इस बात का किसी को नहीं पता, तो भाई फिर किससे पूछेंगे? फिर स्टैब्लिशमेंट से पूछेंगे जाके, पाकिस्तान के खुफिया इदारों से पूछेंगे। भाई गवर्नमेंट की गवाही देखनी है, या तो उनकी प्राइम फैमिली की गवाही देखनी है, वलीमा खान साहब मैंने बता दी। आपने गवर्नमेंट की गवाही देखनी है, वो भी मैंने आपको बता दी है। तो बस इतना जरूर से ज्यादा पुरतजस्सुस और जासूस ना बनने की कोशिश करें। तबीयत खराब है, मिलना है, सब कुछ। आज एमएनएस गए इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर, इमरान खान साहब की खैरियत दरा करने का, हमें मुलाकात की इजाज़त दी जाए, इमरान खान के ज़ाती मौले से उनका इलाज करवाया जाए, ये तमाम चीज़ें की जाएँ। लेकिन पैनिक पैनिक जो है ना, वो है। अब ये सारी चीज़ें। अच्छा, यहाँ ये भी हो गया। अच्छा, ये मेहर बुखारी साहब के प्रोग्राम में बात कर रहे थे। दूसरा, अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जिस मैं आपसे बात कर रहा हूँ इस टाइम, प्रेस कॉन्फ्रेंस का आगाज़ हो चुका है, तो मैं अगले व्लॉग में उस पे बताऊँगा कि आज सलमान अकरम राजा साहब, सेक्रेटरी जनरल साहब हैं, और दीगर तमाम अफराद ने ना, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग हैं, उन्हें प्रेस कॉन्फ्रेंस में आज बताना है इन तमाम सूरत हाल के हवाले से। केपी हाउस के अंदर उनकी ये प्रेस कॉन्फ्रेंस है, तो वो ज़रा थोड़ा सा अपनी पोजीशन भी मजीद तौर पर वाज़ेह करते हुए नज़र आ जाएंगे। इधर डॉन अखबार में भी एक खबर आई, और उस खबर के मुताबिक इकराम जुनैदी साहब हैं, उन्होंने अभी कहा है कि कुछ यूं के उनके मुताबिक पिम्स के एक सीनियर डॉक्टर ने इमरान खान को हफ्ते की रात पिम्स में लाने की तस्दीक की। फिर वही रात इतवार में दाखिल हुई और सख्त सिक्योरिटी में वापस भेजा गया। डॉक्टर ने प्रोसीजर का नहीं बताया, लेकिन ये बताया कि ऑपरेशन थिएटर की जानिब किसी का दाखिला बंद था, जिस मकसद से इमरान खान को लाया गया, मुकम्मल करके उन्हें को वापस भेज दिया गया। अंधेरे शंधेरे और ना कर दो यार। मैं कह रहा हूं, अगर वाकई इमरान खान साहब को पिम्स लाने की इतलात मुसद्दका है, तो बजाते खुद ये क्राइम है। बज़ाते खुद ये बात मानने के लायक नहीं है। क्योंकि एक हद के बाद सर, मैं ये कहता हूँ, ये जो दावा जो आ रहा है ना, ये बहुत बड़ा सवाल है कि इमरान खान साहब की फैमिली को ही आपने नॉलेज में नहीं रखा। कैसे हो सकता है सर? ऐसे मौके पर फैमिली वकला उन सबको सबको आगाह किया जाता है। अगर आपने उनको नहीं रखा, तो बताना बहुत ज़रूरी है। तो ये बज़ाते खुद एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क अपनी जगह पर है। तो कहीं न कहीं सिस्टम को प्रेशर तो है इमरान खान साहब के अंदर रखने का, जिसकी बिना पर ये तमाम चीज़ें करके किया जा रहा है। उधर प्रेशर की हालत चेक करें, बड़े-बड़े सहाफ़ी हज़रात, गलत नुसरत जावेद साहब हो गए, मुजीबुर रहमान शामी साहब हो गए, मंसूर अली खान साहब, सबने बहुत लत्ते लिए हैं सर। आप यकीन जानिए, कल के प्रोग्राम में बैरिस्टर गौहर की मुलाकात हो रही थी, उन्होंने कहा नहीं मैं मुलाकात करने नहीं जाता, क्योंकि ये ना हो मुझ पे शक किया जाए, कोई और भी साथ होना चाहिए मेरे, ये सारी बातें हुई। फिर किसी ने मंसूब कर दिया कि बैरिस्टर गौहर ने कहा इमरान खान साहब की बहनों को लाया जाए, तब जाके बात होगी। मैंने आपको सुबह 6 बजे भी बता दिया था, और अब बाकायदा तौर पर बैरिस्टर गौहर ने पब्लिकली स्टेटमेंट दी है। उन्होंने कहा सोशल मीडिया और बास मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर गर्दिश करने वाली इस खबर को सख्ती से मुस्तरद करता हूं, जिसमें दावा किया गया कि मेरी बरोज मंगल इमरान खान से मुलाकात की पेशकश थी और किसी शर्त के साथ मैंने इसको रद्द किया। उन्होंने कहा बिल्कुल ऐसा नहीं है, जेल इंतजामिया की जानिब से ऐसी कोई पेशकश नहीं की गई, और ना ही मुलाकात से मुतल्लिक किसी शर्त का सवाल था। उन्होंने कहा इमरान खान से मुलाकात जैसे हसास मामला पर बगैर तस्दीक खबरें फैलाना नहायत गैर जिम्मेदाराना अमल है, जो अवाम में बिला वजह इसतराब और बेचैनी पैदा करता है। उन्होंने कहा मैं हम तमाम सोशल मीडिया एक्टिविस्ट, वीलॉगर्स, यूट्यूबर्स और मेन स्ट्रीम मीडिया से अपील की है कि इमरान खान से मुतल्लिक किसी भी खबर, बिलखसूस मुलाकातों के हवाले से रिपोर्टिंग से कबल सिर्फ और सिर्फ तस्दीक शुदा हक़ाइक़ को बुनियाद बनाया जाए। पूछ लिया जाए तो हमसे बहुत बेहतर है।
انہوں نے کہا میں تو ہمیشہ جاتا ہوں، نہیں ملاقات کرنے دیتے، واپس آ جاتا ہوں. یہ انہوں نے بات کی. ادھر حالت یہ ہے کہ سر سسٹم مسلسل دھمکیاں دے رہا ہے اور وہ ایسا لگ رہا ہے، اور بڑے زبردست قسم کے جیسے کہتے ہیں سسٹم کے قریب قریب لوگ یہ کہہ رہے ہیں بھائی عمران ایمان مزاری کے دن گنے جا چکے تو وہ اندر ہے. سہیل آفریدی کے دن گنے جا چکے بھائی جان، اس کے اوپر 9 مئی کے حوالے سے بھی سہیل آفریدی نے ابھی صبح کچھ بولا، وہ بتاتا ہوں میں آپ کو. تو پھر علیمہ خان صاحبہ کے حوالے سے تو سسٹم ایسی تمام خبروں کے پیچھے لگ رہا ہے جیسے عدالت ان خبروں کے پیچھے پیچھے ہے. یعنی نتیجہ پہلا آ رہا ہے، عدالت اس کے پیچھے پیچھے جا رہی ہے. تو وہ ہر چیزیں خود بہت اچھے سے مجھے اور آپ کو اندازہ بھی ہے کہ کس پیرا پر کس طریقے سے اس کو لے کے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہاں یہ ہے مجھے اچھا لگا مریم نواز صاحبہ کی کارکردگی کے حوالے سے، وہ تھوڑا سا رمضان پیکج کے حوالے سے پھر سوال ہو گئے، پھر بسنت کے حوالے سے، پتنگ بازی اور گانے وانوں کے حوالے سے نا. ازوا بخاری صاحبہ بڑا زبردست ڈیفینڈ کرتی ہیں مریم نواز صاحبہ کو. وہ کہتی ہے مریم نواز کی حکومت کسی سے پوچھ کے بات نہیں کرتی، کہ کر کے والا کام نہیں کرتی. یعنی وہ جو سہیل آفریدی صاحب عمران خان صاحب نے کہا جی وہ نہیں کرتی. اور بھائی جب ابھی آپ کے ابا جاتی عمرہ میں نا، اس لیے ابھی آپ کے چچا پرائم منسٹر میں نا، ہاؤس میں نا، اس لیے ابھی وہ باہر ہیں. جب اندر ہوں گے تو پوچھ لیجیے گا، تو پھر پوچھیں گے آپ سے. لیکن بہرحال ازما بخاری صاحبہ یہ کہتی ہیں. مزید انہوں نے ایک بات کی، انہوں نے کہا مریم نواز صاحبہ کو عوام کی خدمت کے جو خیالات ہیں نا، وہ اللہ پاک کی طرف سے آتے ہیں. تو یعنی مریم نواز صاحبہ کا بھی یہ مذہبی ٹچ اور روحانی والا معاملہ ہے ان کا. ان کو اللہ پاک خیالات دیتا ہے جس کی بنا پر وہ یہ تمام کی تمام چیزیں کریں. چاہے اس کے کہ ابھی آلووں کی فصل کاشت کرنے والے، گندم کاشت کرنے والے، گنا کاشت کرنے والے، یہ جو اس وقت ماتم کر رہے ہیں، جو فصلوں کو آگ لگا رہے ہیں، جو اس وقت پنجاب میں بہت سے مقامات پر احتجاج ہو رہے ہیں، مجھے نہیں پتا یہ خیال کس کی جانب سے مریم نواز صاحبہ کے ذہن میں آیا. ان کو بھی دیکھنا ہے، ان کو بھی پوچھنا ہے. میرا خیال ہے تب یہ بات زیادہ طور پر واضح ہوگی. لیکن بہرحال انہوں نے یہ کہہ دیا کہ وہ تھوڑی روحانی ہے، اللہ کے خیال اگر. مجھے خوشی ہوئی ہے جان کے کہ کم از کم ذکر اللہ ہے ادھر ان تمام چیزوں پر. جی ادھر جی اپوزیشن لیڈر ہے، ہم بھی بڑے بڑے سوال کر رہے تھے، اور ڈاکٹر عباد اللہ صاحب سے نا، جو کے پی کے حکومت میں، سوری کے پی کے صوبہ کے پی کے کی جو اسمبلی ہے اس میں اپوزیشن لیڈر ہے. انہیں کہا یہ اسٹریٹ موومنٹ میں عجیب بیانیاں بناتے ہیں، اس کا اس کا کس کا. بڑا گرم ہے نا. انہوں نے کہ اس سے پہلے مراد سعید بھی کہتا تھا خان صاحب آئے گی 200 بلین لائے گی، 100 بلین جائے گی، اور وہ لیڈر بن گیا. پھر مروت آگے اس نے کہا بڑھ گیا تو وہ لیڈر بن گیا. انہوں نے کہا کسی قسم کی کوئی چیز نہیں ہے. انہوں نے کہا سہیل آفریدی عشق عمران خان سے نکلیں اور ایپیکس کمیٹی کا اجلاس بلائیں اور بریفنگ لیں، اگر آپ کے پاس کوئی اچھی تجویز ہوگی تو ہم سپورٹ کریں گے. جی تو جی سہیل آفریدی صاحب نے بھی پچھلے دنوں خط بھی لکھا، بقایا اسمبلی نے خط لکھا، آپ اس کے اندر شامل ہیں، آپ کا اسپیکر ہے تو اس کا مطلب آپ اس نوٹ کے اندر شامل ہیں. تو ابھی تک وہ ملاقات ہوئی. تو میرا بھی مشورہ یہ ہے کہ ایک عدد ایپیکس کمیٹی بلا لی جائے. سہیل آفریدی صاحب ذرا یہ بھی حجت تمام کرنے، میرا خیال ہے آج چند گھنٹوں کے اندر وہ ہو جائے گا. نہیں تو وفاق کی جانب سے ایپیکس کمیٹی ہو جس میں فیلڈ مارشل جنرل صاحب ہوں، وزیر اعظم صاحب ہوں، وزیر دفاع صاحب ہوں. بھائی ایک بار کلیئر کریں اس معاملے کو کیسے کرنا ہے. یہ جان بوجھ کے کر کے میں بیانیے کی حد تک بتا رہا ہوں تو خیبر پختونخوا کے امام اور تیرا کے لوگ کہہ رہے ہیں جو سہیل آفریدی کہہ رہا ہے وہ صحیح کہہ رہا ہے. یہ بھی میں آپ کو بتاؤں، یہ اگر جان کے جیا جائے تو سب سے اچھی بات ہے، اگر مان لیا جائے. کیونکہ سہیل آفریدی کہہ رہا ہے 9 مئی کے کسی کیس میں میرا نام تک نہیں تھا، لیکن اب جب کہ باقی سارے وار خالی ہو گئے تو 9 مئی کے کیس میں میرا نام ڈلوانے کی کوشش کی جا رہی ہے. پوری قوم کو یہ بات پتہ ہے کہ جس نے سی سی ٹی وی فوٹیج چرائی اسی نے 9 مئی کرایا. یہ سہیل آفریدی کہہ رہے ہیں، اور یہ اس وقت کہہ رہے ہیں جو جمرود میں اسٹیڈیم کی تیاریاں شروع ہو چکی ہیں. ایم این اقبال آفریدی اور سہیل آفریدی کے بھائی عامر آفریدی یہ تمام تیاریوں کا جائزہ لے رہے ہیں کہ سنڈے کو جو قومی جرگہ ہے نا جمرود میں قبائلیوں کا، جنہوں نے بتانا ہے کہ ہاں بھائی زبردستی آئے ہو، اپنی خوشی سے آئے ہو، 1818 سے جو آ رہے ہو اس طریقے سے آئے ہو، سردیوں میں آئے ہو، کیا کیا ہے تم نے، ننگے پیر کیوں نکل کے آ گئے، بچے کیوں تمہارے راستے میں مر گئے، کیا ہوا کیا نہیں ہوا، وہ سب پوچھیں گے بھائی تمہیں کس نے کہا ہے. تو سنڈے تک کا معاملہ، اور اسی لیے سہیل آفریدی صاحب نے یہ وارننگ دی ہے. انہوں نے کہا پہلے بطور میرے وزیر اعلی انتخاب میں روڈیٹ کرنے کی کوشش کی گئی، پھر منشیات اور اسمگلنگ کے جھوٹے الزامات لگانے کی کوشش کی گئی، پھر دہشت گردوں سے جوڑنے کی کوشش کی گئی، اس کے بعد میرے آبائی علاقے کی عوام کی زبردستی انخلا پر مجبور کیا گیا تاکہ مجھے سیاسی طور پر نقصان پہنچایا جائے. 9 مئی کے کسی کیس میں میرا نام تک نہیں ہے اور میرا نام ڈلوانے کی کوشش کی جا رہی ہے. لہٰذا میرے یا تحریک انصاف کے خلاف اتنی محنت اور سازشیں کرنے کی بجائے ان لوگوں کو پاکستانی قوم کے اصل نمائندے عمران خان کے ساتھ بیٹھ کر بات کر لینی چاہیے تاکہ ان کے اپنے پیدا کردہ بحرانوں اور مسائل سے ہم آگے بڑھ سکیں اور یہاں دیر پا امن قائم ہو. انہوں نے لاسٹ حجت بھی تمام ہونے کا سنڈے سے پہلے میں آپ کو بتا رہا ہوں سنڈے پر ہی پریشان کن صورتحال بن جانی ہے، کیونکہ مین اسٹریم میڈیا تو چلائے گا نہیں.
وہ تو سلمان اکرم راجہ کی پریس کانفرنس بھی نہیں چلا رہا، تو سوشل میڈیا کے ذریعے خبر تو نکل آئے گی کہ انہوں نے کیا کہا۔ اور آپ کو پتا سوشل میڈیا ہی پاکستان کی اصل اسٹیبلشمنٹ ہے، مجھے تو ایسے ہی لگتا ہے، مجھے ایسے ہی لگتا ہے۔ آخر میں جسٹس محسن اختر کیانی صاحب آج کیس کے دوران تھے، کیا تھا کیا نہیں تھا اس کو چھوڑ دیں، اب یہ حاضر سٹنگ جج ہے نا، وہ کہتے ہیں بار سے کوئی جا کر، یعنی اسلام آباد ہائی کورٹ بار سے جا کر کوئی چیف جسٹس کو نہیں بتاتا، یعنی ڈوگر صاحب جن کو لاہور سے لائے ہیں، کہ کیسے کیسے جج لاہور سے ڈپوٹیشن پہ لائے ہیں، ایسے جج ڈپوٹیشن پہ لائے ہیں جو بغیر گواہوں کے فیصلے کر دیتے ہیں۔ یہ حالت ہے۔ چینل دیکھنے تو چینل سبسکرائب کر دیں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔